وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار سے ورلڈ بینک کے وفد کی ملاقات، وفد نے میگا پروجیکٹ سے متعلق آگاہ کیا۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے حسن رضا سے۔ جی حسن رضا، آگاہ کیجیے گا اس ملاقات کے حوالے سے۔ جی بالکل، پنجاب سیول سیکرٹریٹ جو ہے سی ایم آفس میں وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار نے ورلڈ بینک کے جو وفد ہے اسے ملاقات کی ہے، جس میں ورلڈ بینک کی جانب سے میگا پروجیکٹ سے متعلق آگاہ کیا کہ پنجاب کے کئی اہم منصوبے ہیں جس میں پنجاب کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کیا جا رہا ہے۔ اس پر وزیر اعلی پنجاب نے کہا کہ جو حکومت پنجاب جو ہے جدید بنیادی ڈھانچہ اور دیگر شعبوں کو جدید بنانے پر جو ہے وہ کام کر رہی ہے، ورلڈ بینک کی جانب سے مختلف شعبوں میں تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ وزیر اعلی پنجاب کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کے روشن مستقبل کے لیے معاشرتی اور علاقائی ترقی کے اہداف کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، پنجاب کو ایک ماڈل صوبہ بنانے جا رہے ہیں اور پنجاب کی عوام کے بنیادی مسائل کو دیکھتے ہوئے اس کے جو ہے ترجیحات ہماری بنیادی ترجیحات ہیں جن کو حل کیا جائے گا۔ اور عثمان بزدار کا یہ بھی کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق جو ہے کام کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر جو ہے ورلڈ بینک کے وفد میں جو ہے چھ افسران جو ہے چھ افراد شامل ہیں جو اپنے پروجیکٹ سے متعلق اور کچھ اہم معاملات سے متعلق جو ہے وہ بریفنگ دے رہے ہیں۔ وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار سے ورلڈ بینک کے وفد کی ملاقات کے حوالے سے حسن رضا آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔